حكيم أفنغرب عنكم الذكر صفحا. میرا نام محمد عمران ہے اور ہم لوگ یہاں سنڈے کی ایک کلاس اٹینڈ کیا کرتے تھے جس میں ہم لوگوں نے عربی سیکھنے کا موقع ملا, اس کے ساتھ ساتھ کچھ آداب زندگی کو پڑھنے کا موقع ملا, اور اساتذہ کی نگرانی میں انہوں نے ہمیں احادیث کے بارے میں بھی پڑھایا اور تفسیر قرآن پڑھنے کا موقع بھی ملا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر کہ اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی کہ ہم لوگ یہاں پہ آئیں, اور ہمارے اساتذہ کو توفیق عطا فرمائی کہ وہ ہمیں پڑھائیں. اور اس کلاس کا سب سے بڑا جو ہمیں فائدہ وہ یہ ملا کہ اس کلاس کو پڑھنے سے پہلے احادیث کے بارے میں کچھ تھوڑی سی عجیب چیزیں تھیں جو کہ عام لوگوں کو نہیں پتہ ہیں. وہ صرف یہی سمجھتے ہیں کہ شاید یہ علم اتنا مشکل ہے کہ عام بندہ اس کو حاصل ہی نہیں کر سکتا, خاص طور پہ وہ لوگ جو دفتروں میں ہیں یا کاروباری حضرات ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں شاید دین جو ہے وہ بالکل ہی ایک علیحدہ زندگی کا نام ہے. تو یہاں پہ آ کے وہ چیز جو تھی, وہ کانسیپٹ, وہ ہماری جو ہے ذہنوں سے اللہ کی ذات کا خاص خاص کرم ہوا کہ وہ ختم ہو گیا. دوسری چیز جس کا ہمیں زندگیوں پہ تھوڑا سا اثر پڑا, کلاس تو بڑی مختصر سی تھی, پتہ نہیں لگا کہ کب یہ ختم بھی ہو گئی, لیکن ایک چیز یہ ہوئی کہ پہلے بہت سارے کام کرتے وقت ہم لوگ سوچا نہیں کرتے تھے. اس کلاس میں جب ہم لوگوں نے پڑھا کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بارے میں دین کیا کہتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی ذات کا بہت سارا شکر کہ بہت سارے معاملات آٹومیٹیکلی ہی سیدھے ہونے شروع ہو گئے. تو میں آپ سب لوگوں کو یہ مشورہ دوں گا کہ جو لوگ یہاں پہ نہیں پڑھے, اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو خاص طور پہ رحمت فرمائے اور ان کو یہاں پہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آخر پہ میں اس اکیڈمی اور ان کی انتظامیہ کا خاص طور پہ شکر گزار ہوں, اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے کہ انہوں نے اس سلسلے کو شروع کیا ہوا ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ بھی رحم کرے اور ہمیں دین کو زیادہ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ